मुल्क भर में आज शाम से गुड्स ट्रांसपोर्ट का पहिया चलने का इम्कान है। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स में बेशतर मामलात पर इत्तफाक हो गया। गवर्नर हाउस में आज हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान हतमी मुआहिदा मुतवक्के। ट्रांसपोर्टर्स और हुकूमत के मुमकिना मुआहिदे की तफसीलात सिर्फ सिटी 21 पर। विद होल्डिंग टैक्स में कमी का ट्रांसपोर्टर्स का मुतालबा मुस्तरद कर दिया गया है। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स के लिए विद होल्डिंग टैक्स 7% पर बरकरार रहेगा। आपको अपडेट कर रहे हैं, मुल्क भर में आज शाम से गुड्स ट्रांसपोर्ट का पहिया चलने का इम्कान है। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स में बेशतर मामलात पर इत्तफाक हो गया है। काविश मेमन से मजीद तफसीलात जान लेते हैं। काविश, अपडेट कीजिएगा इस मामले पर। देखें, गुड्स ट्रांसपोर्ट की हड़ताल को आज 9 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। इस मौके पर हमने देखा कि कई अदवार ऐसे आए जहाँ पर मुख्तलिफ मौक़ों पर मुज़ाकराती अमल का आगाज़ हुआ। ना सिर्फ वफाकी बल्कि सूबाई हुकूमत के साथ साथ जो मुख्तलिफ मुतालबात थे वो भी उनके सामने पेश किए गए। लेकिन जब हमने गुड्स ट्रांसपोर्ट से बात की, उनका ये कहना था कि वो मुज़ाकरात नाकाम रहे और कोई अमली पेशरफ नहीं हो सकी है। लेकिन आज वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे कराची के गवर्नर हाउस पहुँच रहे हैं, जहाँ मुआहिदे को हतमी शक्ल दी जा रही है। ट्रांसपोर्टर्स मुसलसल इनकार करते रहे कि कोई मुआहिदा नहीं हुआ, कोई अमली पेशरफ नहीं हुई है। लेकिन सिटी 21 ने कोर्ट लगाई और उसके बाद पता चला कि ट्रांसपोर्टर्स और हुकूमत के दरमियान मुमकिना मुआहिदा होने जा रहा है, जिसके तहत आज शाम से मुल्क भर में गुड्स ट्रांसपोर्ट का पहिया एक बार फिर चल पड़ेगा और हड़ताल खत्म होने का कभी इम्कान है। हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स के दरमियान बेशतर मामलात पर इत्तफाक हो चुका है। साथ ही साथ बताया जा रहा है कि ट्रांसपोर्टर्स का मुतालबा था कि जो विद होल्डिंग टैक्स है जो 7% पर है उसको कम करके 2% पर लाया जाए। हुकूमत ने दो टोक अंदाज में बता दिया कि ये मुतालबा किसी सूरत पूरा नहीं किया जा सकता, यानी कि ट्रांसपोर्टर का विद होल्डिंग टैक्स से मुतालिक जो मुतालबा था वो मुस्तरद कर दिया गया है। ये ज़राए से इंफॉर्मेशन मिल रही है। इंफॉर्मेशन के तहत 7% पर विद होल्डिंग टैक्स बरकरार रहेगा। ताहम जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों के तयन के हवाले से हुकूमत ने ओगरा को ये इख्तियार दिया था कि अब रोज़ाना की बुनियाद पर कीमतों का तयन होगा। ताहम उस हवाले से बताया जा रहा है कि लचक का मुजाहरा किया गया है और अब पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तयन हफ्तावार बुनियादों पर किया जाएगा। इसी के साथ साथ ज़राए इस बात को भी कंफर्म कर रहे हैं कि हुकूमत ने 10 व्हीलर गाड़ी का वजन बढ़ाने पर रजामंदी जाहिर की है। इस वक्त 10 व्हीलर गाड़ी का वजन 27.5 टन है, जो बढ़ाकर 35 टन किया जा सकता है। इसी के साथ साथ सूबाई हुकूमतों के साथ जो मुतालबात थे उसमें HTV लाइसेंस और LTV का था, जिसमें बताया जा रहा है कि HTV लाइसेंस के लिए LTV की मुद्दत 3 साल से कम करके 1 साल करने पर इत्तफाक हुआ है। और इसी के साथ जो थर्ड पार्टी इंश्योरेंस की शर्त थी वो भी ख़त्म करने के लिए कमेटी कायम की जाएगी, जिसमें सूबाई हुकूमतों के नुमाइंदे और साथ ही साथ जो ट्रांसपोर्टर्स हैं उनके अरकान शामिल होंगे। जो कमेटी फैसला करेगी उसके बाद थर्ड पार्टी इंश्योरेंस से मुतालिक फैसला होगा। तो ये तमाम तर डेवलपमेंट सामने आई है और अब देखा जा रहा है कि जो वफाकी बुजरा है वो अब से कुछ देर बाद कराची पहुंचेंगे और वो गवर्नर हाउस में गुड्स ट्रांसपोर्टर्स के साथ एक अहम बैठक लगने जा रही है, जिसमें बताया जा रहा है कि गुड्स ट्रांसपोर्टर्स के जो मुतालबात हैं उसको हतमी शक्ल देने के लिए चार्टर ऑफ डिमांड था तो 25 तक इम्प्लीमेंट होता है, क्योंकि दिसंबर 2025 में भी गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की जानिब से हड़ताल की गई थी। आज से 9 रोज तक वो हड़ताल चली थी और आज एक बार फिर जब स्ट्राइक की गई है तो यही अपने ट्रांसपोर्टर्स ड्राइवर्स को ये यकीन दहानी करवाई ट्रांसपोर्टर्स ने कि इस बार विनिंग पोजीशन पर होंगे। तो देखना ये है कि मुआहिदे के बाद क्या तफसीलात सामने आती हैं, लेकिन इस वक्त जो सोर्सेज कंफर्म कर रहे हैं वो यही सब चीज़ें हैं कि कुछ ले और कुछ देने की बुनियादों पर ही ये मुआहिदा होने जा रहा है। कहीं हुकूमत ने तो कहीं ट्रांसपोर्टर्स ने लचक दिखाई है और जिसके बाद अब ये सूरत हाल लेकिन पोर्ट पर जो है वो बेहतर होगी, क्योंकि जो कराची पोर्ट कासिम पर यकीनन जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का सामान है वो स्टक हुआ है, जो बैकलॉग है वो मुसलसल बढ़ता चला जा रहा है। और यही वजह है कि हुकूमत ने माजी की गलतियों से सीखते हुए कोशिश की है कि इस हड़ताल को मजीद जो है वो लंबा ना किया जाए और ट्रांसपोर्टर्स से बात की जाए। और मुसलसल कोशिशों के नतीजे में अब ये देखा जा रहा है कि बर्फ पिघलने लगी है और आज शाम तक कोई बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू सामने आ सकता है। जी काविश, ये बताइएगा, जैसा कि हुकूमत और ट्रांसपोर्टर्स में जो है वो कुछ मामलात पर इत्तफाक हो चुका है, लेकिन उसके अलावा आज जो है वो हतमी मुआहिदा भी मुतवक्के है, तो ये बताइएगा कि ट्रांसपोर्टर्स का वो कौन सा मुतालबा है जिस पर वो किसी सूरत भी राज़ी नहीं है। वो चाहते हैं कि ये मुतालबा पूरा होगा तो ही जो है वो पहिया दोबारा से चलेगा, जो हड़ताल है उसको ख़त्म किया जाएगा। तो वो हतमी मुआहिदा जो मुतवक्के है उसके हवाले से बताइएगा।
دیکھیں گڈ ٹرانسپورٹرز نے چارٹر آف ڈیمانڈ حکومت کے سامنے رکھا تھا، لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر ٹرانسپورٹر سے 15 مطالبات ہیں تو یہ تو ممکن نہیں ہے کہ 15 کے 15 حکومت لیکن کچھ لے اور کچھ لے کی بنیاد پر چلتے ہیں بات اور ماضی کی ہڑتالوں میں بھی ہم نے یہی دیکھا کہ جب کراچی کے کسٹم ہاؤس میں دسمبر 2025 میں اپنی مذاکراتی راؤنڈ ہوا تھا تب بھی یقین دہانیوں پر ہی کام چلا تھا۔ اب یہاں دیکھیں مختلف چیزیں، ٹرانسپورٹر کا بنیادی مطالبہ تو یہ تھا کہ جو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں پر تعین ہے اس کو روزانہ کے بجائے ہفتہ وار یا 15 دن کی بنیاد پر کیا جائے۔ تو جو ذرائع جس بات کو کنفرم کر رہے ہیں کہ حکومت نے یہ بات مانی ہے، کیونکہ یہ مطالبہ پیٹرولیم ڈیلرز کا بھی تھا، یہ مطالبہ تاجر برادری کا بھی ہے، اسی طرح کا مطالبہ دیگر ایسوسیشن کا بھی ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں کے تعین سے مسائل جنم لے رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے 10 ویلر گاڑی کے حوالے سے تو یہ بھی تھا کہ اس کا وزن جو ہے وہ 27.5 سے بڑھایا جائے، اور اگر بات کی جائے ایکسل لوڈ کی کہ اس پر امپلیمنٹ کیوں نہیں ہو رہا تو بتایا جا رہا ہے کہ اس پر بھی عمل درآمد کے لیے حکومت تیار ہے اور ایکسل لوڈ کے جو قوانین ہیں اس پر امپلیمنٹ اب کیا جائے گا۔ اسی کے ساتھ ساتھ دیکھیں کہ جو لوکل گڈ ٹرانسپورٹ ہے ان کا بنیادی مطالبہ یہ تھا کہ پارکنگ ایریا پورٹ کے طرف فراہم کیا جائے۔ تو اس موقع پر ہم نے دیکھا کہ وفاقی وزیر پورٹ اینڈ شپنگ کے ساتھ ایک مذاکراتی عمل ہوا تھا جس میں ہماری جو سورسز ہیں انہوں نے اس بات کو کنفرم کیا کہ ٹرانسپورٹر نے یہ مطالبہ رکھا تھا کہ وفاقی حکومت نے جگہ الاٹ کر دی تھی لیکن صوبائی حکومت نے اس پر کام رکوایا اور وہ جگہ واپس لے لی گئی۔ تو اس پر وفاقی وزیر پورٹ اینڈ شپنگ جنید انور چودھری نے ٹرانسپورٹرز کو یقین دلایا کہ پورٹ ایریا کے طرف ٹرانسپورٹرز کو پارکنگ فراہم کی جائے گی، اور ہم نے دیکھا کہ ماضی میں 17 ایکڑ جگہ مائے کلاچی روڈ پر ٹرانسپورٹرز کو دی بھی گئی جس پر ٹرانسپورٹرز نے کام بھی شروع کروایا لیکن پھر وہ کام رکوا دیا گیا سندھ حکومت کی جانب سے، اور ٹرانسپورٹرز کا یہ کہنا ہے کہ وہ 17 ایکڑ جگہ تھی جس پر 70 سے 80 لاکھ روپے خرچہ کیا گیا لیکن اس کے باوجود وہ جگہ انہیں فراہم نہیں کی گئی۔ تو اب پچھلے 2 روز سے ہم دیکھیں گے صوبائی حکومتوں کے ساتھ بھی مذاکرات میں کمشنر کراچی کے دفتر میں جو صوبائی وزیر داخلہ ہیں ضیاء لجاد، اسی کے ساتھ ساتھ میئر کراچی مرتضیٰ وہاب، کمشنر کراچی حسن نقوی اور جو دیگر حکومتی نمائندگان ہیں وہ وہاں پر موجود تھے۔ ایک بار پھر جو لوکل گڈ ٹرانسپورٹرز ہیں ان کو یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ پارکنگ ایریا فراہم کیا جائے گا جس کے لیے مختلف جگہوں کی نشاندہی کی جا چکی ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ آج کا جو فائنل راؤنڈ ہونے جا رہا ہے کیا اس میں پارکنگ ایریا فراہم کیا جاتا ہے یا کوئی یقین دہانی ایسی کروائی جاتی ہے جس پر ٹرانسپورٹرز کو قائل کر لیا جائے۔ تو تمام چیزیں فائنل راؤنڈ میں طے ہو چکا ہے، 95% سے زیادہ یہ چانسز ہے کہ ٹرانسپورٹرز اس بات پر متفق ہیں کہ آج شام کو گڈ ٹرانسپورٹ کا پہیہ چل پڑے گا اور پورٹ پر جو کنجیکشن ہے اس میں بہتری آئے گی۔ جی کاوش، جیسا کہ آپ نے بتایا ہے کہ آج جو ہے وہ فائنل راؤنڈ ہے اور مسائل کو حل کر لیا جائے گا، یہ بتائیے گا کہ جو حتمی معاہدہ آج متوقع ہے کیا یہ آج ہی فیصلہ ہو جائے گا یا اس کے بھی جو ہے وہ آگے جانے کے امکان ہے کہ کل پر بات جا سکتی ہے یا آگے جا سکتی ہے؟ دیکھیں بالکل پلان یہی ہے۔ اس سے قبل ہم نے دیکھا تھا کہ گڈ ٹرانسپورٹرز کو اسلام آباد آنے کی دعوت دی گئی تھی اور مختلف ٹرانسپورٹرز کے اراکین اسلام آباد بھی گئے تھے اور کچھ لوگوں نے یہاں ویڈیو لنک سے جوائن کیا تھا۔ اس موقع پر وفاقی وزیر مواصلات، وفاقی وزیر پیٹرولیم اور دیگر کے ساتھ مختلف سیشنز بھی ہوئے، اور دیکھیں یہ بیسکلی اشارہ یہ کہ جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وفاقی وزراء کراچی پہنچ رہے ہیں، گورنر ہاؤس میں اہم نشست ہونے جا رہی ہے، تو یہ بیسکلی سگنلز ہیں کہ کچھ بہتر ہونے جا رہا ہے، کچھ اچھے کی امید ہے، اور اس کے لیے جو جدوجہد کی گئی ٹرانسپورٹرز کی جانب سے، حکومت کی جانب سے کہ چیزوں کو افہام و تفہیم سے حل کیا جائے، کیونکہ اس میں اکانومی کا نقصان ہے، پورٹ پہ سرگرمیاں رک گئی ہیں، امپورٹ ایکسپورٹر پہلے ہی پریشان ہے۔ کراچی چیمبر نے خود نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے، فیڈریشن بھی مسلسل اس پر آواز اٹھا رہا ہے کہ اگر یہ بیک لاگ ختم نہ کیا گیا تو اس سے مزید مسائل جنم لیں گے۔ تو حکومت نے بھی سنجیدگی کا مظاہرہ کیا اور کوشش یہی کی گئی ہے کہ آج گورنر ہاؤس میں آیا جائے اور ایک ایسا جامعہ پلان دیا جائے کہ جس پہ ٹرانسپورٹر بھی قائل ہو جائیں، جس پہ حکومت کے لیے بھی کوئی ایسی صورتحال نکل ہے کہ بیچ کا راستہ ہو جس میں ٹرانسپورٹر کے مسائل بھی حل ہو اور جو حکومت کو جہاں مشکلات ہیں اس کو کس طریقے سے حل کیا جائے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس پہ یقیناً فوری طور پر امپلیمنٹ ہو سکتا ہے اور یہ یقین دہانی کروائی بھی جائے گی تاکہ جو گڈ ٹرانسپورٹر ہیں ان کے پاس بھی اپنے ڈرائیورس کو، اپنے ٹرانسپورٹ برادری کو کچھ دکھانے کے لیے ہو کہ ہم نے 9 روزہ ہڑتال میں یہ حاصل کیا ہے۔ تو امکان یہی ہے کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جس پر فوری طور پر امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے، کچھ ایسی ہوں گی جو کمیٹیاں بنیں گی، یقین دہانیوں پر کام چلے گا۔ تو
صورتحال یہی ہے کہ آج دوپہر 3 بجے جب گورنر ہاؤس میں اہم نشست ہوگی، جس میں نہ صرف وفاقی بلکہ صوبائی حکومت کے نمائندگان بھی ہوں گے، کیونکہ جو ٹرانسپورٹ برادری کا جو احتجاج ہڑتال ہے یہ صرف وفاق سے مطالبات نہیں ہے، اس میں صوبائی حکومتوں کے لیڈرشپ بھی ہے، جس میں تھرڈ پارٹی انشورنس ہے، ڈرائیور کے لائسنس کا معاملہ ہے، پارکنگ ایریا کی فراہمی اور جو دیگر مطالبات ہیں وہ صوبوں کے ساتھ بھی رکھے گئے۔ امید یہی ظاہر کی جا رہی ہے، اس بات کو کنفرم بھی کیا جا رہا ہے کہ آج کی جو نشست ہونے جا رہی ہے وہ حوصلہ افزا ثابت ہو سکتی ہے۔ جی کاوش میں اپڈیٹ کر رہے تھے، کاوش بہت شکریہ۔